السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد. قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامۃ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. ناظرین، میں ہوں سہیل احمد رحمانی، آپ تمام ناظرین کا ہمارے اس پروگرام وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا ہے استقبال کرتا ہوں. ناظرین، گزشتہ نشستوں میں آپ کے سامنے گناہ کے نقصانات اور اس کے اسباب کے بارے میں باتیں ہو چکی ہیں. دو اسباب کا تذکرہ گزشتہ نشستوں میں کیا جا چکا ہے.